بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم بات کریں گے انشاءاللہ چند ایٹیکیٹس کے حوالے سے، چند آداب کے حوالے سے، چند مینرز کے حوالے سے۔ اسپیشلی ہر ایک چیز کے اپنے آداب ہوتے ہیں، ہر ایک چیز کے اپنے ایٹیکیٹس ہوتے ہیں، ہر ایک چیز کے اپنے مینرز ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر کھانے کے اپنے آداب ہیں، سونے کے اپنے آداب ہیں، پانی پینے کے اپنے آداب ہیں۔ تو اس طرح میں جو آداب اس وقت بتاؤں گا وہ میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بتاؤں گا، میڈیکل پوائنٹ آف ویو کے لحاظ سے بتاؤں گا۔ اس میں یہ ہے کہ آج کل موسم چینج ہو رہا ہے، ونٹر سیزن آنے والا ہے، ہر ایک جگہ ہر ایک بندے کو یہاں پہ آج کل جو ہے نا وہ فلو وغیرہ، سیزنل فلو جس طرح کہتے ہیں، RTIs ریسپیریٹری انفیکشنس، اپر لوور اس طرح کی انفیکشنز وغیرہ آتے ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ ہر ایک بندہ کھانستا رہتا ہے، ہر ایک بندے کو کھانسی ہے۔ تو میری گزارش اصل میں یہ ہے کہ کھانستے وقت کیا کرنا ہے۔ کف یعنی کھانسی اور سنیزنگ مطلب چھینکنا، ان کے اپنے ایک آداب ہوتے ہیں، ان کے ماحول میں اپنے ایک آداب ہوتے ہیں۔ تو ان کی وہ ایٹیکیٹس کیا ہیں، آپ نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے۔ آپ کو کھانسی آ جائے تو آپ کو جب کھانسی آ جائے تو سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا چاہیے۔ سب سے پہلے تو ہر بندے کو تو کھانسی نہیں آتی ہے، بہرحال کھانسی تو ان بندوں کو آتی ہے جن کو نمونیا ہو، جن کو گلے کا انفیکشن ہو، ریسپیریٹری ٹریک انفیکشن ہو، جو بھی ہو، ٹھیک ہے، کوئی انفیکشن ہو، کھانسی ایک ڈیفینس میکینزم ہے کھانسی۔ تو جب آپ کھانستے ہیں تو اس سے آپ دوسروں کو انفیکٹ کرنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ آپ کے ناک اور منہ سے جو ڈراپلیٹس نکلتے ہیں، جو چھینٹے نکلتے ہیں، اس سے آپ دوسرے بندے کو متاثر کر سکتے ہیں۔ وہ وائرس ہو یا چاہے بیکٹیریا جو بھی ہو، وہ جراثیم دوسرے منتقل ہو سکتا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے اگر آپ کو کھانسی وغیرہ ہے، زکام ہے، تو آپ کیا کریں، یہ ماسک جو ہے یہ ماسک استعمال کریں، ٹھیک ہے، ماسک استعمال کرنے کے بعد اس کو ڈسکارڈ کریں صحیح طریقے سے کسی سیف جگہ پہ۔ اور جب آپ کو کھانسی آئے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ زیادہ تر لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہاتھوں کو جو ہے نا کھانستے وقت اگر ماسک نہیں لیے ہیں تو ہاتھوں کو اس طرح کرتے ہیں، ہاتھوں کو اس طرح کرتے ہیں، جب ٹک کرتے ہیں تو ہاتھ پا کرتے ہیں تو آپ کے ہاتھ پھر ہاتھوں کو اس طرح ملتے ہیں۔ تو یہ خدا را یہ کام نہ کریں، کیونکہ یہ جراثیم جو ہے آپ پورے اس ہاتھوں پہ لگتا ہے، ان ہاتھوں پہ لگتا ہے، یہ آپ کے ہاتھ کنٹمنیٹ ہو جاتے ہیں، وائرس ہو، بیکٹیریا اس کے اوپر لگ جاتا ہے۔ تو ان ہاتھوں کو پھر وہی ہاتھوں سے آپ کیا کرتے ہیں کہ کھانا کھاتے ہیں، وہی ہاتھوں سے کچھ اور فروٹ کھا لیا بازار میں، کچھ اور کر لیتے ہیں، پھر وہی ہاتھوں سے سب سے جو عام ہے وہ سلام کرتے ہیں، آپ کسی کے ساتھ ہاتھ ملاتے ہیں۔ جب آپ ہاتھ ملاتے ہیں تو آپ کا جراثیم وغیرہ آپ نے تو دوسرے بندے کو ہاتھ ملا تو آپ نے انفیکٹ کر دیا۔ تو آپ کوشش ہی کریں کہ کسی کے اگر آپ کو اس طرح مسائل ہیں تو آپ کوشش ہی کریں کہ کھانسنے کے بعد ہاتھوں کو سب سے پہلے اس طرح کریں۔ اگر آپ نے کر بھی لیا تو آپ اس طرح کریں کہ ہاتھوں کو دھو لیں یا جیب میں سینیٹائزر رکھیں۔ سینیٹائزر مطلب یہ ہے، دیکھیں اگر پانی نہیں ہے تو اس کو آپ نے ہاتھوں پہ لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو لگانے کا طریقہ میں نے اپنی ویڈیوز میں بتائے ہوئے ہیں۔ اور بار بار کسی سے ہاتھ نہ ملائیں، لیکن ہاتھ ملانا فرض نہیں ہے، سلام کرنا جو ہے نا یہ لازمی ہے، دور سے سلام کریں اور کسی کے قریب ہو کر بات بھی نہ کریں، ٹھیک ہے۔ اگر ایسا مسئلہ ہو رہا ہے تو سوشل ڈسٹینس رکھیں۔ سوشل ڈسٹینس مطلب ہے کہ 1.5 میٹر، تقریباً 1.5 میٹر آپ جو ہے نا وہ دور ہو کر بات کریں، کسی دور سے بات کریں، قریب آنا لازمی نہیں ہے۔ اگر پھر بھی آپ کو کھانسی آتی ہے، آپ کے پاس ریزروائر نہیں ہے، آپ کے پاس ماسک نہیں ہے، تو ہاتھوں کو آپ نے اس طرح استعمال نہیں کرنا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اگر اس طرح محفل میں کسی جگہ پہ آپ کی کھانسی آتی ہے یا کسی سے بات کرتے ہو کھانسی آتی ہے تو آپ نے اپنے منہ کو سائڈ پہ کرنا ہے، اس طرح سائڈ پہ ہونا ہے، اور پھر یہ کوہنی کا استعمال کریں۔ اب یہ جو کوہنی ہے، یہ کوہنی یہ اس کو بینڈ کریں اور اس طرح کھانسے۔ تو اس سے مطلب یہ ہوگا کہ آپ مکمل آپ اس کو بلاک کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کا جتنے بھی جو جراثیم، جتنے بھی چھونٹے ہیں وہ آپ کے کوہنی پہ آئیں گے، آپ کے کپڑوں پہ آئیں گے۔ تو اس کا اگر یہ بھی پروسیس آپ کر لیں تو اس سے آپ کے ہاتھ سیف ہو جائیں گے، مطلب یہ ہاتھ صاف رہ جائیں گے، آپ کے ہاتھ
साफ रह जाएंगे और ये कोहनी पे आपका जरासीम लगेगा। ठीक है, अगर फिर भी ना हुआ तो ये जो जैकेट है या आपका कोई अपर शर्ट वगैरह होगा जॉर्ट, तो इसको इस तरह फोल्ड करके इस तरह करके खांसे, ताकि आपकी जो जरासीम है वो आपके अपने आप को इन्फेक्ट करें। कपड़ों पे लगे खैर है, लेकिन दूसरों को इन्फेक्ट ना करें। सही। फिर किसी के साथ सलाम करते हो हाथ नहीं मिलाना है, तो गले भी किसी के साथ नहीं मिलना है। तो ये एटिकेट्स हैं, ये खांसी के मैनर्स हैं, ये खांसी के मैनर्स हैं, इनको फॉलो करें और अपना ख्याल रखें, अपने दूसरों का ख्याल रखें और हाथों को बार बार धो लें, हाथों को आप बार बार धो लें और जो चीज़ करना है जो चीज़ नहीं करना है वो मैंने आपको बता दिया। सिंपल तरीका है, खांसते वक्त किसी के साथ बार बार हाथ न मिलाएं, हाथों को धो लें, खांसते वक्त कोहनी को बेंड करके फोल्ड करके आप खांसें। शुक्रिया डॉक्टर शम्स। अच्छा, मेरे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, आपको इंशाल्लाह लेटेस्ट अपडेट वीडियोस मिलते रहेंगे और इस लाइक का एक बटन होता है वो आपने दबाना है, तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ जो अच्छी बातें होती हैं उसको शेयर करें। देखें, शेयर करने से नॉलेज भी बढ़ता है, लोगों का फ़ायदा होगा, हम सब का फ़ायदा है। तो अपना ख्याल रखें, अपने अजीज़ों का, अपने आसपास लोगों का भी ख्याल रखें। वमा अलैना इल्लल बलाग। साइनिंग ऑफ, डॉक्टर शम्स जिजाली, क्वेश्चन लोअर, KPK, पाकिस्तान। थैंक यू।